बुलेटिन के आगाज में बड़ी खबर आपको दें कि साजिश नाकाम, अमन कामयाब। आज़ाद कश्मीर मुज़ाकरात में बड़ी पेशरफ सामने आ गई। मुज़ाकराती वफ़द और जॉइंट एक्शन कमेटी के दरमियान मुआहदा तय पा गया। मुज़ाकराती वफ़द ने जॉइंट एक्शन कमेटी के साथ हतमी मुआहदे पर दस्तखत कर दिए। मुज़ाकराती इजलास में राजा परवेज़ अशरफ, सरदार मसूद खान समेत आला क़यादत शरीक रही। हुकूमत ने अवाम की आवाज़ को संजीदगी से सुना। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की क़यादत में हुकूमत में मुस्बत किरदार अदा किया। मुश्तरका एक्शन कमेटी ने अवामी आवाज़ बुलंद करके ज़िम्मेदाराना किरदार अदा किया है। साजिश नाकाम हो गई, अमन कामयाब। आज़ाद कश्मीर मुज़ाकरात में बड़ी पेशरफ। मुज़ाकराती वफ़द और जॉइंट एक्शन कमेटी के दरमियान मुआहदा तय पा गया। मुज़ाकराती वफ़द ने जॉइंट एक्शन कमेटी के साथ हतमी मुआहदे पर दस्तखत कर दिए। मुज़ाकराती इजलास में राजा परवेज़ अशरफ, सरदार मसूद खान समेत आला क़यादत शरीक रही। हुकूमत ने अवाम की आवाज़ को संजीदगी से सुना। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की क़यादत में हुकूमत ने मुस्बत किरदार अदा किया है। आज़ाद कश्मीर में अमन को ख़राब करने की कोशिश नाकाम हो गई। हुकूमती कमेटी और जॉइंट एक्शन कमेटी के दरमियान मुज़ाकरात कामयाब हो गए। जॉइंट एक्शन कमेटी और वफाकी वज़रा ने मुआहदे पर दस्तखत कर दिए। वफाकी वज़रा कमेटी की जानिब से अवामी एक्शन कमेटी के अरकान का शुक्रिया अदा करता हूँ। राना सनाउल्लाह, ये अमन की फतह है। तारिक फजल चौधरी की जानिब से कहा गया, अब जॉइंट एक्शन कमेटी को सड़कों पर आने की ज़रूरत नहीं है। अल्लाह का शुक्र है मामला हल हो गए। राजा परवेज़ अशरफ ने कहा। अमीर मुकाम ने कहा कि दुश्मन के अज़ाइम बुरी तरह नाकाम हुए हैं। कश्मीरी अवाम की फलाह बहबूद हमारी अवलीन तरजीह है। जॉइंट एक्शन कमेटी के रुकन शौकत नवाज मीर ने भी मुआहदे को सराहा और कहा कि वज़ीर आज़म का खुसूसी तौर पर शुक्रिया अदा करना चाहते हैं, जिन्होंने बैरून मुल्क होने के बावजूद इस मामले में दिलचस्पी ली है। वफाकी वज़रा और जॉइंट एक्शन कमेटी के दरमियान मुआहदे के नकात सामने आ गए। पुरतशद्दुद वाक़यात से हलाकतों पर इंसाद दहशत गर्दी के तहत मुकदमा दर्ज होंगे। 1 और 2 अक्टूबर को जम हक होने वाले अफराद के लवाहिकीन को मुआवजा दिया जाएगा और मुजाहिरीन और अहलकारों के लवाहिकीन को एक जैसा मुआवजा मिलेगा। ज़मीनों को फ़ीकस 10 लाख रुपये दिए जाएंगे, जबकि जम हक मुजाहिरीन के अहल खाना में से किसी एक को सरकारी नौकरी दी जाएगी। सरकारी नौकरी 20 दिन के अंदर दी जाएगी। 30 दिन में मुजफ्फराबाद, पूंछ डिवीजन में 2 अजाफी सेकेंडरी एजुकेशन बोर्ड बनाए जाएंगे। तालीमी इदारों में ओपन मेरिट पॉलिसी पर अमल दरामद होगा। मौजूदा लोकल गवर्नमेंट एक्ट को 90 दिन में असल शक्ल और अदालती फैसले के मुताबिक किया जाएगा। आज़ाद कश्मीर हुकूमत 15 दिन के अंदर सेहत कार्ड के लिए फंड्स जारी करेगी। हुकूमत पाकिस्तान आज़ाद कश्मीर के बिजली निज़ाम की बेहतरी के लिए 10 अरब रुपये देगी। आज़ाद कश्मीर काबीना का साइज़ कम करके 20 वज़रा और मशीरों तक लाया जाएगा। इंतज़ामी सेक्रेटरीज की तादाद 20 से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। आज़ाद कश्मीर के एहतसाब एक्ट को हुकूमत पाकिस्तान के नैब कवानीन के मुताबिक बनाया जाएगा। आलमी मंजरामे से खबर आपको दें कि गजा में अमन की जानिब अहम पेशरफ्त। हमास अमरीकी डोनाल्ड ट्रंप के 20 निकाती मनसूबे पर रजामंद है। साल्सों के जरिए फौरी मुज़ाकरात और तमाम यरगमालियों को रिहा करने के लिए तैयार है। हमास ने गजा जंगबंदी मनसूबे पर अपना जवाब साल्सों को जमा करा दिया। गजा का कंट्रोल फ़लस्तीनी टेक्नोक्रेट्स पर मुश्तमिल आज़ादी और आज़ाद इदारे के हवाले किया जाए। इदारे की तश्कील कौमी इत्तफ़ाक़ राय और अरब इस्लामी हिमायत की बुनियाद पर की जाए। हमास का ऐलान है ग्रुप और इसके हथियारों से मुतालिक तमाम मसाइल पर बातचीत के लिए तैयार हैं। इसराइली कब्जा ख़त्म होने से पहले हमास गैर मुसल्लह नहीं होगी। सीनियर रहनुमा हमास का बयान। हमास का गजा अमन मनसूबे के हवाले से मुस्बत रद्दअमल सामने आ गया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का वीडियो बयान सामने आ गया और उन्होंने कहा कि मुझे यकीन है कि हमास देरपा अमन के लिए तैयार है। इसराइल को गजा पर फ़ौरन बमबारी रोकनी चाहिए ताकि यरगमालियों की रिहाई मुमकिन बनाई जा सके। गजा में जंगबंदी के लिए सऊदी अरब समेत अजीम ममालिक ने हमारा साथ दिया है। सब एक थे ताकि जंग ख़त्म हो और मशरिक़ वस्ता में अमन कायम हो। हमने गजा अमन मनसूबे तक पहुँचने के लिए बहुत कोशिश की है। डोनाल्ड ट्रंप। गजा अमन मनसूबे पर आलमी बरादरी का रद्द-ए-अमल भी सामने आ गया। कतर की जानिब से हमास के बयान का खैर मकदम किया गया और कहा कि गजा जंग के खात्मे के लिए मिस्र और अमेरिका के साथ राब्ता कारी शुरू कर दी है। मिस्र ने कहा है कि अरब ममालिक अमेरिका और यूरोप के साथ मिलकर गजा जंगबंदी के लिए हर मुमकिन कोशिश करेंगे। हमास के ट्रंप के गजा प्लान पर जवाब के बाद मुस्बत पेशरफ्त की उम्मीद है। सेक्रेटरी जनरल यूएन एंटोनियो गुतेरेस का भी हमास के रद्द-ए-अमल का खैर मकदम। बरतानिया का ट्रंप के
غزہ پلان پر عمل درآمد کا مطالبہ۔ برطانوی وزیر اعظم کیئر سٹارمر نے کہا ہے کہ فوری جنگ بندی کے ساتھ قیدیوں کی رہائی ہونی چاہیے۔ فرانسیسی صدر نے کہا ہے کہ امن کی جانب فیصلہ کن پیش رفت کا اب موقع ہے۔ امریکہ اور دیگر بین الاقوامی شراکت داروں کے ساتھ اپنا کردار ادا کریں گے۔ ہم آج رات سیز فائر کا اعلان کرنے کے لیے تیار ہیں۔ غزہ کا انتظامی ڈھانچہ بیرونی قوت کے بجائے فلسطینیوں کے حوالے کیا جائے۔ ہم اپنے قومی مسائل میں کسی خارجی طاقت کی مداخلت برداشت نہیں کریں گے۔ فلسطینیوں کو فلسطینی اتھارٹی کے ساتھ سیاسی اتحاد کا حق حاصل ہے۔ غزہ کا انتظامی ڈھانچہ بیرونی قوت کے بجائے فلسطینیوں کے حوالے کیا جائے۔ امریکی پلان کے زیادہ نکات پر تفصیلی مذاکرات کی ضرورت ہے۔ سینئر رہنما حماس اسامہ حمدان کا انٹرویو، انہوں نے کہا کہ ہم آج رات سیز فائر کا اعلان کرنے کے لیے تیار ہیں۔ ناظرین، ٹرمپ تجویز پر حماس کا مثبت رد عمل۔ غزہ میں فلسطینیوں کا جشن، امن کی جانب پیش رفت کے بعد فلسطینی شہریوں میں خوشی کی لہر۔ بچے، نوجوان بنگڑا ڈالتے ہوئے پناہ گاہوں سے نکل آئے اور غزہ کی گلیوں میں رونقیں بحال ہونے کی امید ہے۔ فلسطینی شہری کی جانب سے کہا گیا، غزہ میں امن کے لیے جاری مذاکرات خوشائند ہیں، فوری امن ہونا چاہیے، فلسطینیوں کا مطالبہ۔ شکارپور سے اہم خبر آپ کو دیں کہ تیز رفتار ٹرک بجلی کے پول سے ٹکرا کر سڑک کنارے سوئے افراد پر چڑھ گیا۔ ٹریفک حادثے میں 5 بچوں سمیت 8 افراد جان کی بازی ہار گئے، 5 زخمی ہوئے۔ لاشوں زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ ٹرک ڈرائیور فرار ہے۔ پولیس نے ٹرک کو تحویل میں لے کر تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ افسوسناک واقعہ شکارپور میں پیش آیا، جہاں تیز رفتار ٹرک بجلی کے پول سے ٹکرا کر سڑک کنارے سوئے افراد پر چڑھ گیا۔ ٹریفک حادثے میں 5 بچوں سمیت 8 افراد بھی جاں بحق ہوئے، 5 زخمی ہو گئے۔ لاشوں اور زخمیوں کو سول اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ ٹرک ڈرائیور فرار ہے۔ پولیس نے ٹرک کو تحویل میں لے کر تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ کراچی سے آپ کو اپڈیٹ کریں، جہاں جناح اسپتال کے باہر 2 افراد کی ایک دوسرے پر فائرنگ، زد میں آ کر اسپتال کے اندر گائنی وارڈ کے باہر چہل قدمی کرنے والی خاتون جاں بحق ہو گئی ہے۔ خاتون کی شناخت فہمیدہ کے نام سے ہوئی ہے۔ جاں بحق خاتون ملیر کی رہائشی تھی۔ گولی لگنے سے رزاق نامی شخص زخمی ہوا۔ دونوں ملزم فائرنگ کرتے ہوئے فرار ہو گئے۔ وزیراعظم شہباز شریف کی زیر صدارت ملکی معیشت و پاکستان میں غیر ملکی سرمایہ کاری کے حوالے سے اہم اجلاس ہوا، جس میں مجموعی اقتصادی صورتحال، براہ راست غیر ملکی سرمایہ کاری کے فروغ اور جاری اور مجوزہ ترقیاتی منصوبوں کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ اس رپورٹ میں دیکھیے۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت ملکی معیشت اور غیر ملکی سرمایہ کاری کے حوالے سے اجلاس۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر، وفاقی وزراء اور متعلقہ اداروں کے اعلیٰ افسران کی شرکت۔ توانائی، انفراسٹرکچر، انفارمیشن ٹیکنالوجی اور صنعتی شعبے میں جاری منصوبوں پر بریفنگ۔ براہ راست غیر ملکی سرمایہ کاری کے فروغ، جاری و مجوزہ ترقیاتی منصوبوں کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ اس موقع پر وزیر اعظم شہباز شریف کا کہنا تھا کہ پاکستان کی معیشت کو مضبوط بنیادوں پر مستحکم کرنا حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ اقتصادی سرگرمیوں کی منصوبہ بندی میں نجی شعبے کا کلیدی کردار ہوگا اور ان کی شمولیت کو یقینی بنایا جائے۔ وزیر اعظم نے متعلقہ وزارتوں اور اداروں کو بین الاقوامی سرمایہ کاروں کو تمام سہولیات کی فراہمی یقینی بنانے کی ہدایت کی۔ کہا کہ حالیہ مثبت معاشی رجحان غیر ملکی سرمایہ کاروں کے پاکستانی معیشت میں اعتماد کا عکاس ہے۔ وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ شفافیت، بین الاقوامی معیار کے مطابق معاشی پالیسیوں کی تشکیل کے ذریعے پاکستان کو خطے میں سرمایہ کاری کا پرکشش مرکز بنایا جائے گا۔ حکومت عوامی فلاح و بہبود اور روزگار کے مواقع بڑھانے کے لیے سرمایہ کاری کے تمام مواقع کو بروئے کار لائے گی۔ ہماری جاری معاشی اور اقتصادی اصلاحات کی پالیسی نے معیشت کو ایک نئی سمت دی ہے۔ سرمایہ کاری کے ساتھ ساتھ تجارت کو بھی فروغ دینا ہماری پالیسی کا حصہ ہے۔ پیپلز پارٹی کا مطالبہ رد۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا کہنا ہے کہ مریم نواز کیوں معافی مانگے؟ جس نے پنجاب پر آفت کے وقت تنقید کی وہ معافی مانگے۔ جب مصیبت آئی تو ایک صوبے کے لوگوں نے پنجاب حکومت پر تنقید کی۔ پنجاب کے زخموں پر نمک چھڑکا گیا۔ بات کرو گے تو جواب ملے گا اور زوردار جواب ملے گا۔ عوام کی خدمت میں مصروف ہوتی ہوں، لڑائی میں الجھنا نہیں چاہتی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے لاہور الیکٹرو بس فیز 2 کا افتتاح کر دیا۔ پروقار تقریب میں لاہوریوں کو 40 مزید الیکٹرک بسوں کا تحفہ۔ پیپلز پارٹی کے معافی کے مطالبے پر وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا جارحانہ انداز۔ کہا، جس کو دیکھو منہ اٹھا کر پنجاب پر انگلی اٹھانے آ جاتا ہے، اپنے صوبوں کی خبر نہیں۔ مریم نواز کبھی معافی نہیں مانگے گی۔ معافی وہ ترجمان مانگے جو پنجاب پر پریس کانفرنسز کرتے رہے۔ آئندہ پنجاب پر بات کرتے 100 بار سوچئے گا۔ آصف علی زرداری میرے محترم، بلاول میرے چھوٹے بھائی ہیں، لیکن مجھے بہت دکھ ہوا۔ آصف زرداری صاحب جو کہ میرے بہت محترم ہیں، بلاول بھٹو جو میرا چھوٹا بھائی ہے، میں ان کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ مجھے دکھ ہے
کہ جب پنجاب کے عوام پہ مصیبت آئی، پنجاب کے عوام پہ دکھ کی گھڑی آئی، پنجاب کے عوام نے مدد نہیں مانگی کسی سے. اور مجھے افسوس ہے اس بات کا کہ پنجاب کے اوپر جب تباہی آئی اور پنجاب جو ہے سیلاب سے نمٹ رہا تھا تو اس وقت وہ 3 پریس کانفرنسز کر کے پنجاب کا مذاق اڑا رہے تھے. جدید سفری سہولیات کو پنجاب بھر میں پھیلانے کے عزم کا اظہار کرتے ہوئے مریم نواز نے بتایا کہ دسمبر میں مجموعی طور پر 70 الیکٹرک بسیں لاہور پہنچیں گی. عوام کو بہترین سفری سہولیات کی فراہمی میری ترجیح ہے. پنجاب کی ترقی میرا مشن ہے. ستھرا پنجاب کے ورکرز صوبے کا ایک ایک کونا چمکا رہے ہیں. بسز جو ہیں یہ اب رائیونڈ میں پہلی سرکاری بس جا رہی ہے. ٹھوکر سے رائیونڈ جائیں گی اور ٹھوکر سے کنال کے راستے، نہر کے راستے ہوتی یہ جلو موڑ تک جائیں گی جہاں پہلے کبھی کوئی پبلک ٹرانسپورٹ نہیں تھی. ماشاءاللہ 20 روپے اس کا صرف کرایہ ہے اور ابھی یہ خواتین کے لیے فری ہے، طلباء کے لیے فری ہے، اسکول جانے والے، کالج جانے والے، یونیورسٹی جانے والوں کے لیے فری ہے، معذور افراد کے لیے فری ہے اور 60 سال سے اوپر جو ہمارے سینئر سٹیزنز ہیں یہ ان کے لیے بھی فری ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے مزید کہا کہ ننکانہ صاحب، قصور، شیخوپورہ میں الیکٹرو بس چلائی جائے گی. ہم الیکٹرو بس پنجاب کے کونے کونے تک پہنچا رہے ہیں.